مسلمانوں کے اندر اتحاد کا پیدا کرنا بہت ضروری ہے. ایک اہم بات یہ ہے کہ ہم چونکہ اس ملک میں ہم رہتے ہیں, یہ ہمارا اپنا ملک ہے, اس ملک میں ایک بھاری تعداد, بہت بڑی تعداد برادران وطن کی ہے, غیر مسلم بھائیوں کی. ہم یہ چاہتے ہیں کہ مسلم کمیونٹی یا مسلم سماج, ہمارے تنظیمیں, ادارے اور علماء غیر مسلم بھائیوں سے اچھے رابطے قائم کر سکیں. عوام سے سمجھتا ہوں کہ آج علماء کرام میں اتحاد کی بہت ضرورت ہے. یہ اپنے اندر کے اختلافات کو اگر سمجھتا ہوں اپنے آپ ملت کے اندر اتفاق ہو جائے گا. کوشش کر رہے ہیں کہ اتحاد اور اتفاق دنیا کیسے ختم ہو, اتحاد اور اتفاق کیسے قائم ہو. یہ رابطے ملت کا جو یہ اسٹیج ہے یہ اسی لیے سجایا گیا ہے. عوام سے میں یہی اپیل کرنا چاہوں گا, ایک جملہ میں کہوں گا, اپنے مسلک کو چھوڑے نہ, دوسروں کے مسلک کو چھیڑے نہ. ملک کے حالات کے پیش نظر حضرت کی جو کوشش ہے اور پورے ریاست بھر میں جو کوشش ہوئی ہے, اسے لوگ سرا بھی رہے ہیں اور لوگ بھی اس طرف راغب ہیں, اور سب کی یہ کوشش اور خواہش ہے کہ ہم سب وہ جو 20-15% مسائل جو باقی ہیں اس میں بھی متحدہ نظر آئے.